أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اما بعد ناظرین کرام پروگرام روشنی کے ساتھ ایک دفعہ پھر حاضر خدمت ہیں اور ہمارا موضوع ہے نور ہدایت. حقیقت میں ہم مطالعہ کرتے ہیں قرآن حکیم کا اس موضوع کے تحت اور تسلسل کے ساتھ اللہ کے فضل سے مطالعہ جاری ہے. ہم نے ابتدا سے اس کا آغاز کیا اور آج الحمدللہ اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے گفتگو کا آغاز ہو رہا ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 89 سے. ناظرین کرام سورہ نساء کی یہ آیات جو آیت نمبر 89 اس سے ماں قبل کی آیات اس سے ماں بعد کی آیات یہ اصل میں منافقین سے متعلق ہیں, یا یوں کہہ لیجئے کہ آیت نمبر 60 سے لے کر آیت نمبر 104 تک سورہ نساء کی وہ آیات ہیں جس میں دو موضوعات بہت نمایاں طور پر ساتھ ساتھ چلتے ہیں. ایک ہے جہاد اور ایک ہے منافقین کی خصوصیات اور ان کی خرابیاں. ان دونوں موضوعات کا آپس میں تعلق یہ ہے کہ پوری سورہ نساء ایک پاکیزہ اسلامی معاشرے کی تشکیل کے لیے بے شمار اور ہمہ پہلو احکامات اپنے اندر لیے ہوئے ہیں. لہذا اس پاکیزہ معاشرے کی تشکیل میں, جس کو آپ دوسرے لفظوں میں اسلامی ریاست کی تشکیل کہہ سکتے ہیں, اس اسلامی ریاست کے داخلی اور خارجی استحکام کی بات بھی اس سورہ مبارکہ کے اندر کی گئی ہے کہ داخلی استحکام کیسے ہوگا اور خارجی استحکام کیسے ہوگا. داخلی استحکام کے بارے میں خصوصیت کے ساتھ آیت نمبر 135 سے لے کر 154 تک آگے بیان آئے گا, جس میں بنیادی نقطہ یہ بتایا گیا کہ عدل کا قیام آپ عمل میں لائیں تو انشاءاللہ جو اندرونی طور پر داخلی طور پر اللہ تعالیٰ استحکام عطا فرمائے. خارجی محاذ پہ اسلامی ریاست کے استحکام کے لیے جہاد کو بنیاد قرار دیا گیا ہے اور اسلامی ریاست کو ایک ٹول کے طور پر ایک آلہ کار کے طور پر عطا فرمایا گیا ہے کہ پالیسی یہ رکھیں کہ جنگ کی تیاری رکھیں. جنگ پالیسی نہیں ہے, امن پالیسی ہے. جنگ کی تیاری امن کو قائم رکھنے کے لیے ہے. اگر کوئی اندر سے آستین کے سانپ منافقین یا کوئی اور لوگ جو ہیں وہ معاشرے کا امن خراب کرنے کی کوشش کریں یا باہر سے کفار آ کے معاشرے کا امن خراب کرنے کی کوشش کریں تو آپ کے پاس ایک طاقت ہونی چاہیے, اس طاقت کو تیار رکھیں تاکہ دشمنوں کو ان کو سر اٹھانے سے وہ لوگ باز رہیں. ترہبون بھی عدو اللہ و عدوکم, یعنی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ, کہ تیاری رکھو بس ان کے لیے جو بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو طاقت دی ہے اس طاقت کو تیار رکھو. اور اس طاقت کی تیاری کا فائدہ یہ ہوگا, جنگ کی تیاری کا فائدہ یہ ہوگا کہ ترہبون بھی عدو اللہ و عدوکم, کہ تمہارے اور اللہ کے دشمن اس سے خود بخود ڈرے رہیں گے اور دبکے بیٹھے رہیں گے اور معاشرے کا امن تباہ و برباد نہیں کریں گے. لیکن جب کبھی کوئی معاشرے میں ایسا فسادی آ جائے, باہر سے آئے یا اندر سے آئے, تو ادارہ جہاد حرکت میں آتا ہے. اسلامی ریاست کے استحکام کے لیے اس کی بہت ضرورت ہے خارجی سرحدوں کے اوپر اور خارجی محاذ کے اوپر. دونوں جو استحکام کی نوعیتیں ہیں داخلی اور خارجی, اس کو سیبوٹاج کرنے کے لیے جو سب سے بڑا فیکٹر ہے جو اس دور کے اسلامی ریاست میں بھی تھا اور آج بھی ہو سکتا ہے, وہ منافقین کا عنصر ہے. اندر سے بھی منافقین داخلی استحکام کے بھی کے منافی سرگرمیوں میں بھی ملوث ہو سکتے ہیں اور خارجی سطح پر بھی کافروں کے ساتھ اپنے لنکس بنا کے اسلامی ریاست کے استحکام کے منافی سرگرمیوں اور رشہ دوانیوں میں مبتلا ہو سکتے ہیں. لہذا جہاد کو بطور ٹول عطا فرمایا, ساتھ ہی ساتھ منافقین سے خارجی سطح پر بھی اور داخلی سطح پر بھی خبردار رہنے کی تلقین کی گئی ہے.
یہ ہے ناظرین کرام پس منظر آیت نمبر 89 اور اس سے ما قبل اس سے ما بعد کی یہ پورا جو سیاق و سباق ہے. آیت نمبر 89 میں اللہ کریم نے انہی منافقین کے بارے میں فرمایا ودو لو تکفرون کما کفروا فتکونون سوا. منافق کے چونکہ اندر کفر ہوتا ہے, وہ مسلمانوں کے خلاف اس لیے سرگرم ہوتے ہیں کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ تمہیں بھی کافر بنا دیں, جس طرح وہ کافر ہیں اس طرح تمہیں بھی کافر بنا دیں, تمہارے ایمان کو چھین لینا چاہتے ہیں. اور فرمایا کہ فتکونون سوا, وہ چاہتے ہیں کہ تم برابر ہو جاؤ, ایک جیسے ہو جاؤ, کیونکہ ان کے اندر کفر ہے, تمہیں بھی کافر بنانا چاہتے ہیں. اس سے ماقبل آیت نمبر 88 میں اللہ کریم نے فرمایا تھا کہ منافقین کے بارے میں تم نقطہ نظر ایک رکھو, دو نقطہ نظر نہ رکھو. تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ اہل ایمان دو قسم کا نقطہ نظر رکھتے ہیں منافقین کے بارے میں, تو منافقین کے خلاف ساتھ لڑنا چاہیے کہ نہیں لڑنا چاہیے. اب ناظرین کرام یہ بڑا ہی گمبھیر اور پیچیدہ مسئلہ ہے کہ جو باہر کا دشمن ہے اس کے خلاف تو لڑنا ہے, اس کے خلاف تو اسلامی ریاست ایک دم اپنا پوری قوت کے ساتھ ٹکرا جانے کا پورا کا پورا مینڈیٹ رکھتی ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے. لیکن یہ جو آستین کے سانپ ہیں, اندر کے دشمن ہیں, جو بظاہر کلمہ گو ہیں, اندر سے کافر ہیں, ان کے ساتھ لڑنا ہے کہ نہیں لڑنا, یہ ہمیشہ سے مختلفی مسئلہ رہا ہے. یہ ایک گمبھیر مسئلہ ہے کہ ان کے ساتھ کیا کرنا ہے. تو اسلامی ریاست مدینہ کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ مسئلہ درپیش تھا, اور گزشتہ پروگرام میں میں نے اس کے بارے میں وضاحت کی تھی کہ یہ جو منافقین کے بارے میں جو اہل مدینہ اور اہل ایمان جو تھے وہ دو حصے کس طرح ہوئے تھے اور دو گروہ کیسے ہوئے تھے, وہ ایک تو ان منافقین کے بارے میں تھے جو عبداللہ بن ابی کے ساتھ 300 لوگ جو مسلمانوں سے الگ ہو گئے تھے غزوہ احد کے موقع پر, تو مسلمانوں میں سے کچھ لوگوں کا خیال یہ تھا کہ ان کے خلاف جہاد کیا جائے, اور کچھ لوگوں کا خیال یہ تھا کہ نہیں, یہ کلمہ گو ہیں ان اور ہمارے ساتھ نمازیں پڑھتے ہیں, ہمارا ذبیحہ کھا لیتے ہیں اور ہمارے ساتھ رہتے ہیں, ہم ان کے خلاف کیسے جہاد کر سکتے ہیں. اب یہ اختلاف تھا. اسی طرح ایک منافقین کی وہ قسم تھی جو مدینہ میں آئے اور مدینہ میں رہے, ایمان قبول کیا, لیکن واپس مکہ چلے گئے. مکہ جا کے پھر شرکیہ امور سر انجام دینے لگے, اور گویا انہوں نے شرک کو پھر سے قبول کر لیا. بظاہر وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے, حقیقت میں کافر تھے. ان کے بارے میں مسلمانوں کو آپس میں اختلاف ہوا کہ ہم ان کے خلاف جنگ کریں یا نہ کریں. اب تھے کچھ لوگ کہتے تھے ان کے خلاف جنگ کرنی چاہیے کہ وہ کافروں کے ملک میں رہ رہے ہیں, کافر ہیں, ہم ان کے ساتھ جا کے لڑیں گے اور کافروں کے لیے وہ ہیلپ فل ہیں. لیکن دوسروں کا خیال یہ تھا, جو دوسرا گروپ تھا مسلمانوں کا, وہ یہ کہتے تھے کہ نہیں, ہم ان سے نہیں لڑ سکتے, اس لیے کہ وہ کلمہ گو ہیں, ہمارے ساتھ رہے ہیں, نمازیں سیکھ کے گئے ہیں, اور ہمارے ساتھ عہد و پیمان کر کے گئے ہیں, لہٰذا ہم سے ان سے کیسے لڑ سکتے ہیں. اب یہ بالکل یوں سمجھ لیجئے جیسے آج کے دور میں ناظرین کرام جو کھلا کافر ہے اس کے ساتھ تو لڑنے میں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, اور جو کفریہ عمل کر رہا ہو, مسلمانوں کو اندر سے نقصان پہنچا رہا ہو, آستین کا سانپ بنا ہوا ہو, اسلامی ریاست کے داخلی اور خارجی استحکام کے درپے ہو, لیکن بظاہر کلمہ گو ہو, اس کے خلاف لڑنا ہے کہ نہیں لڑنا, یہ ایک گمبھیر مسئلہ ہے. یہ اس دور میں بھی پیچیدہ مسئلہ تھا, آج کے دور میں بھی پیچیدہ ہے. اس کے بارے میں اللہ کریم نے واضح رہنمائی فرمائی کہ یوں کرو کہ ایک پیمانہ طے کر لو کہ وہ تمہارے نہیں ہیں جب تک کہ وہ ہجرت نہ کریں. یہ آیت نمبر 89 کے اندر اللہ تعالی نے فرمایا کہ ودو لو تکفرون کما کفروا فتکونون سوا. ان کا کردار تو یہ ہے کہ وہ تمہیں بھی کافر بنا دینا چاہتے ہیں. تم یہ کرو کہ فلا تتخذوا منہم اولیاء, تم نے ان کو دوست نہیں بنانا, حتی یہاجروا فی سبیل اللہ, جب تک کہ اللہ کے رستے میں ہجرت نہ کر لیں. یہ معیار قرار پایا ان کو اپنے ساتھ شامل کرنے کا. اب ناظرین کرام یہ معیار اس بات کا نہیں قرار پایا کہ اب منافقین اگر ہجرت کر کے آ جائیں گے تو پھر وہ مخلص مسلمان بن جائیں گے. یہ ان کے اخلاص کے ساتھ وہ مسلمان بنتے ہیں کہ نہیں بنتے, یہ اللہ کے ساتھ معاملہ ہے. مسلمان چونکہ ہم سب ظاہر کے پابند ہیں, اور ظاہری طور پر کوئی شخص جس طرح کا رویہ رکھتا ہے اس کے ساتھ کیسے رویہ رکھنا ہے, ہمیں صرف ظاہری طور پر ان احکام کے اوپر ان احکام کی پابندی کرنی ہے, وگرنہ حقیقت جو ہے وہ اللہ جانتا ہے, اور دل کے معاملات ہم کسی کو یہ کہہ کے اس کے خلاف کاروائی نہیں کر سکتے کہ اس کے دل میں کیا ہے,
دل میں جو بھی ہو اس کا حساب اللہ کے پاس ہے. ظاہری طور پر جو شخص مسجد میں آتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کے ایمان کی گواہی دے دو, فشہدو لہو بالایمان. جب کسی شخص کو پانچ وقت مسجد میں آتا دیکھو یا مسجد کے لیے دوڑ دھوپ کرتا دیکھو, اللہ اکبر, اذا رأیتم احدکم, جب تم اپنے آپ میں سے کسی کو دیکھو, یعتاد المسجد یا یتعاہد المسجد, کہ وہ مسجد کے بارے میں بہت دوڑ دھوپ کرتا ہے یا مسجد میں آتا جاتا ہے, فشہدو لہو بالایمان, اس کے ایمان کی گواہی دے دو. حالانکہ مسجد میں منافقین بھی آتے تھے اور منافق کے دل میں رتی بھر ایمان نہیں ہوتا, پھر بھی ایمان کی گواہی دے دو. کیوں؟ اس کے باطن کا حساب اللہ خود لے گا, ہم ظاہر کے پابند ہیں. اب ہمیں یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ اگر کوئی ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آ جائے تو آپ اس کو اپنے گروپ میں شامل کر لو, اس کے ساتھ نہیں لڑنا. اس کو آپ اگر وہاں سے آ جائے تو آپ اس کو فرمایا فلا تتخذوہم اولیاء, ان کو دوست نہیں بنانا جب تک کہ وہ ہجرت کر کے آپ کے اندر نہ آ جائیں. یہ تو ناظرین کرام, اگر اس سے وہ منافقین مراد ہیں جو مکہ میں چلے گئے تھے تو یہ بات واضح ہے کہ وہ ہجرت کر کے آ جائیں گے تو ٹھیک ہے, نہیں آئیں گے تو پھر ان کے خلاف لڑا جا سکتا ہے یا ان کو دوست نہیں بنایا جا سکتا. تو اگر یہ بات, اگر یہ احکام, اگر یہ آیات ان منافقین کے بارے میں ہیں جو غزوہ احد کے موقع پر الگ ہو گئے تھے, تو پھر ان کے بارے میں ہجرت کا کیا معنی ہے کہ پھر ان کے بارے میں یہ ہجرت کا کیا, وہ تو پہلے ہجرت کر کے آ چکے ہیں یا وہ مدینہ کے لوگوں میں سے ہیں, جیسے عبداللہ بن ابی تو انصار مدینہ میں سے تھا اور وہ تو وہیں رہتا تھا, اور جو ہجرت کر کے آئے وہ پہلے سے آ چکے ہیں, تو یہ تو ریاست مدینہ کے اندر ہیں, یہ مسلمانوں کے ایریا کے اندر ہیں, تو ان کا ہجرت کا معیار کیا ہے؟ ان کا معیار اس ہجرت سے مراد یہ ہوگا کہ اگر وہ آپ کے اندر رہ رہے ہیں, آپ کے گروپ میں شامل ہیں, تو پھر آپ ان کو دوست بنا سکتے ہیں, آپ ان کو اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں. یہ وہ قلبی دوستی نہیں ہے بلکہ اپنے گروپ میں شامل کرنا ہے جس کے خلاف لڑا نہیں جا سکتا. اصل اختلاف یہ تھا کہ ان کے خلاف جنگ کرنی ہے کہ نہیں کرنی, جنگ کرنی ہے کہ نہیں کرنی. جنگ اس وقت تک نہیں کرنی جب تک کوئی اسلامی ریاست کے خلاف جنگ نہ کرے. اگر اسلامی ریاست کے خلاف کوئی اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے, جنگ کرنا شروع کر دیتا ہے, چاہے وہ اندر سے ہو چاہے وہ باہر سے ہو, اس کے خلاف تو جنگ کرنی ہے. لیکن وہ منافق جو مسلمانوں کے اندر رہتے تھے, مسلمانوں کے خلاف ریشہ دوانیاں بھی کرتے تھے لیکن جنگ نہیں کرتے تھے, ان کے خلاف لڑنے سے منع کیا ہے کہ ان کو پھر آپ اپنے گروپ میں شامل کر لو. اور اس کی تفصیل ناظرین کرام, اس کی وضاحت ہو جاتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل سے, جس کے بارے میں نے گزشتہ پروگرام میں بھی عرض کیا تھا کہ سب سے بڑی مثال عبداللہ بن ابی ہے. عبداللہ بن ابی سے بڑا منافق تو کوئی نہیں تھا. عبداللہ بن ابی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہرزہ سرائی کی غزوہ بنو مستلق سے واپسی پر, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب کچھ اللہ تعالیٰ نے سورہ منافقون نازل کر کے بتا دیا. اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہو گیا کہ منافق ہیں, ان کا اصل مطمع نظر یہ ہے, ان کے اندر یہ ہے, تو ان کے اندر کفر چھپا ہوا ہے, اسلام دشمنی چھپی ہوئی ہے, وہ ساری ظاہر ہو گئی. اب وہ ساری ظاہر ہونے کے بعد اب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کو قتل کر دوں. عبداللہ بن ابی کا اپنا بیٹا جو مخلص مسلمان تھا حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے کہا کہ میں اپنے باپ کو آنے نہیں دوں گا, کیونکہ تو یہ تو جانثار صحابہ تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے, اپنے رشتہ داروں کو قتل کرنے تک تیار ہو جاتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اور اللہ کے دین کے لیے. ان لوگوں کو اللہ نے خالص ایمان عطا فرمایا تھا, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, قتل نہیں کرنا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اقتل حاد الخبیث, یا آپ نے فرمایا اضرب عنقہ حاد الخبیث, میں اس خبیث کی گردن نہ مار دوں, یا بعض روایات میں آتا ہے اضرب عنقہ حاد المنافق, میں اس منافق کی گردن نہ مار دوں. اس کا مطلب ہے منافق تو تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ اس کو منافق نہ کہو, آپ نے یہ بھی نہیں فرمایا کہ اس کو خبیث نہ کہو, کیونکہ وہ خبیث بھی تھا کیونکہ وہ منافق بھی تھا. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نہیں, اس کو قتل نہیں کرنا. اَن يَتَحَدَّثَ النَّاس, کہ لوگ یہ باتیں کریں گے, اَنَّ مُحَمَّدًا صلی اللہ علیہ وسلم يَقْتُلُ أَصْحَابَهُ, کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو, اپنے ساتھیوں کو قتل کروا دیتے ہیں. لوگ یہ کہیں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں سے کو قتل کرواتے ہیں, اس لیے اس کو قتل نہیں کرنا. اب آپ یہ بتائیں,
عبداللہ بن ابی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی تھا؟ نہیں تھا، وہ تو اندر سے کافروں کا ساتھی تھا، لیکن چونکہ ظاہری طور پر وہ کلمہ گو تھا اور وہ مسلمانوں کے اندر شامل تھا اور کافروں کے مقابلے میں پولیٹیکلی سیاسی طور پر مسلمانوں کے گروہ میں شامل تھا، لہذا اس کا عقیدہ جتنا مرضی گیا گزرا تھا، عقیدے کے اعتبار سے وہ منافق بھی تھا، عقیدے کے اعتبار سے وہ خبیث بھی تھا، لیکن اس کو قتل اس لیے نہیں کرنا کہ مسلمانوں کے اندر انارکی نہ پھیلے، مسلمانوں کے اندر افراتفری نہ پھیلے اور مسلمانوں کا یہ گروپ کافروں کے مقابلے میں انٹیکٹ رہے، یہ آپس میں متحد رہیں اور مسلمانوں کے اندر کسی طرح کا اختلاف نہ پھیلے. لہذا منافقوں کے بارے میں، وہ منافق جو مسلمانوں کے اندر رہتے ہیں لیکن جنگ نہیں کرتے، خروج نہیں کرتے، اسلامی ریاست کے خلاف بغاوت نہیں کرتے، وہ اگر رہتے ہیں ان کے خلاف لڑنے کا کوئی جواز نہیں ہے کہ مسلمان ان کے خلاف لڑیں. اگر وہ اپنا وطن چھوڑ کر مسلمانوں کی اسلامی ریاست کی حدود میں رہتے ہیں اور مسلمانوں کے قانون کی پابندی کرتے ہیں، اسلامی ریاست کے قانون کی پابندی کرتے ہیں، تو ان کے خلاف نہیں لڑا جا سکتا. اس بنیاد پر کوئی کسی کو قتل نہیں کر سکتا کہ اس کا عقیدہ خراب ہے. کیوں؟ عقیدے کا اختلاف. عبداللہ بن ابی جو رئیس المنافقین تھا، اس سے خراب عقیدہ بھی کسی کا ہو سکتا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نہیں، اس کو بھی قتل نہیں کرنا. عقیدے کی خرابی، اس کو، وہ منافق تھا، عقیدے کی خرابی، وہ خبیث تھا، وہ اندر سے کافر تھا، لیکن مارنا نہیں ہے. کیوں؟ ہمارے گروپ میں شامل ہے اور کافروں کے مقابلے میں ہمارا ساتھی ہے. اور لوگ کہیں، اب لوگوں کو تو نہیں پتا کہ یہ ساتھی ہے کہ نہیں. اب ہم قتل کریں گے تو لوگوں کے اوپر تاثر یہ جائے گا کہ مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں، ان کا تو آپس میں اتنا اختلاف ہے، لہٰذا یہ نہیں کرنا چاہیے. بات سمجھ میں یہ آئی ناظرین کرام؟ اسلامی حدود میں اگر کوئی رہتا ہے، حتی یہاجروا فی سبیل اللہ، جب تک کہ وہ اللہ کے رستے میں ہجرت نہ کر لیں، اندر سے ان کا حالات جو مرضی ہیں، اگر ہجرت کر کے اسلامی ریاست کی حدود میں آ جاتے ہیں تو بس پھر آپ کے ساتھی ہیں، پھر آپ نے ان کو قتل نہیں کرنا. اور اگر وہ لڑتے بھی نہیں ہیں اور کوئی بغاوت بھی نہیں کرتے تو پھر آپ کے پاس کوئی جواز نہیں ہے ان کو قتل کرنے کا. البتہ فَإِن تَوَلَّوْا، اگر وہ انکار کر دیتے ہیں اسلامی ریاست کے اندر آنے سے یا اسلامی ریاست کے قوانین کی پابندی کرنے سے اگر وہ انکار کر دیتے ہیں، فرمایا فَخُذُوهُمْ وَقْتُلُوهُمْ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ، پھر پکڑ لو ان کو اور پھر مارو ان کو، قتل کرو ان کو، حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ، جہاں کہیں ملے ان کو پکڑ کے مار دو، اس لیے کہ پھر ان کا آپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. وہ نہ، اب دیکھیں نا، اندر سے ایمان کا تعلق تو ان سے ویسے بھی نہیں، وہ آ کے اسلامی ریاست کی حدود میں بھی رہیں، ایمان کا تعلق پھر بھی نہیں ہے، لیکن اس صورت میں گروہ بندی کا تعلق ہے. گروہ بندی، اگر وہ مسلمانوں کے گروہ میں اپنے آپ کو کلمہ گو کہہ کے اور کلمہ پڑھتے ہوئے، نمازیں پڑھتے ہوئے مسلمانوں کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں تو ان کو قتل کرنے کا کوئی جواز نہیں ہے. اگر بغاوت کریں وہ اور بات ہے، اگر وہ اسلامی ریاست کے خلاف بغاوت کریں پھر ان کو قتل کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر وہ اسلامی ریاست کے خلاف بغاوت نہیں کرتے، قانون کی پابندی کرتے ہیں، آ کے رہتے ہیں، پھر ان کو قتل نہیں کیا جا سکتا. لیکن اگر آتا بھی کوئی نہیں یہاں، ایمان کا رشتہ تو پہلے ہی کوئی نہیں، اب اگر کوئی آ کے یہ پولیٹیکلی کافروں کے خلاف گروہ بندی کا رشتہ بھی نہیں بناتا اور رہتا بھی وہ کافروں کے ملک میں ہے، ہے بھی اندر سے منافق، تو فرمایا پھر ان کو پکڑو جہاں ملتے ہیں، ان کو مارو، پھر کوئی ضرورت نہیں ہے ان کا کوئی خیال کرنے کی. ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا، اور نہ ان کے ساتھ کبھی کوئی دوستی کا تعلق بناؤ اور نہ ہی ان کو کبھی ان سے کوئی مدد لو، اس لیے کہ نہ وہ تمہارے مددگار ہو سکتے ہیں اور نہ ہی تمہارے وہ دوست ہو سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کو جو آپ کی حدود میں نہیں آ رہے، اسلامی ریاست میں نہیں رہ رہے، اسلامی ریاست کے باشندے نہیں ہیں، کلمہ گو بھلے ہوں، اگر وہ کافروں کے ملک میں رہتے ہیں، منافق ہیں، کافروں کے ساتھ ان کی دوستیاں ہیں، کفریہ اعمال کرتے ہیں، وہ آپ سے نہ آپ کے مددگار ہیں، نہ آپ کے وہ کارساز ہیں، نہ آپ کے دوست ہیں، نہ ان کو دوست بناؤ، نہ مددگار بناؤ. اس کا دوسرا معنی، اس کا مفہوم مخالف پتہ کیا ہے؟ کہ جو پولیٹیکلی آپ کے ریاست کے باشندے ہیں، ان سے آپ مدد بھی لے سکتے ہیں، ان سے تعلق بھی قائم کر سکتے ہیں. جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عبداللہ بن ابی منافق ہونے کے باوجود غزوہ بنو مستلق میں ساتھ جا رہا ہے، آپ کے ساتھی، اس کے ساتھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نثار صحابہ ان کو برداشت کر رہے ہیں، تو نتیجہ یہ نکلا ناظرین کرام، کیسی خوبصورت تعلیمات ہیں، کیسا خوبصورت معیار ہے کہ دیکھیں، ایک ہے فقہی فرق عقیدے کے اعتبار سے،
اس اعتبار سے کوئی شخص چاہے کافر ہو چاہے وہ منافق ہو چاہے آپ کا عقیدہ کا جتنا مرضی اختلاف ہو، عقیدے کا اختلاف اور چیز ہے، سیاسی طور پر آپ کے گروہ کا ممبر ہونا یہ اور بات ہے. اگر سیاسی طور پر کوئی آپ کے گروہ کا رکن ہے، اسلامی ریاست کا باشندہ ہے اور وہ اسلامی ریاست کے قانون کی بھی پابندی کرتا ہے، اس کو مارنے کا کوئی جواز نہیں ہے. اس کو آپ اپنے ساتھ شامل کر سکتے ہیں، شامل رکھ سکتے ہیں، اور اس کے لیے یہ نقطہ نظر قرآن بتا رہا ہے کہ ان کو آپ فلا تتخذوا منہم اولیاء حتى يهاجروا في سبيل اللہ، جب وہ ہجرت کر کے آ جائیں گے پھر آپ اس کو اولیاء بھی بنا سکتے ہیں، پھر ان کے ساتھ لڑائی بھی نہیں کرنی، پھر ان کے ساتھ ان سے مدد بھی لے سکتے ہیں. لیکن اگر وہ نہیں آتے، فَإِن تَوَلَّوْا، اگر وہ نہیں آتے، فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ، پھر ان کو مارو بھی، پکڑو بھی، جہاں ملتے ہیں ان کو مارو. وَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اور نہ ان کو مددگار بناؤ اور نہ ہی دوست بناؤ. إِلَّا الَّذِينَ يَصِلُونَ إِلَى قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ. ہاں، اب یہ استثناء ارشاد فرما دیا، اصول بتا دیا. اسلامی ریاست، اس کے باشندے، کلمہ گو، اندر رہ رہے ہیں، بغاوت نہیں کر رہے، قانون کی پابندی کر رہے ہیں، نہیں لڑنا. وہ آپ کے پولیٹیکلی آپ کے ساتھی ہیں. باہر کے لوگ، وہ باہر ہیں، کافر ہیں، منافق ہیں، آپ کے پاس نہیں آتے، آپ کے خلاف ریشہ دوانیوں میں بھی موجود ہیں، مسلمانوں کے خلاف لڑتے بھی ہیں، ان سے لڑو، ان سے لڑنا. لیکن اگر وہ جو باہر کی قوم ہے، جس سے لڑائی ہے، جس سے لڑائی ہو سکتی ہے، ان میں سے بھی کسی ایسے معاشرے میں جا کے وہ منافق جاگ بسے ہیں، ایسے معاشرے کے اندر جا کے باشندے بن گئے ہیں، وہاں کے وہ شہری بن گئے ہیں، جس قوم کے ساتھ آپ کا معاہدہ ہے کہ ہم نے نہیں لڑنا. یعنی ایک تو یہ نا کہ اسلامی مملکت ہے، بلاد اسلامیہ ہے، ایک یہ ہے کہ ہے کافر مملکت لیکن آپ کا معاہدہ ہے کہ ہماری آپس میں لڑائی نہیں ہونی. جنگ بندی کا معاہدہ ہے، آپس میں کسی بھی طرح کا کانٹریکٹ ہو گیا ہے، جیسے بڑی بڑی مملکتوں کے، بڑی بڑی ریاستوں کے آپس میں بہت سارے معاہدے ہو جاتے ہیں، جیسے اس وقت پوری دنیا میں ریاستوں کے ریاستوں سے معاہدے ہیں. اور چاہے کافر ریاست ہو، چاہے وہ منافق ریاست ہو، چاہے وہ سیکولر ریاست ہو، کوئی بھی ریاست ہو، مسلمان ریاستوں کے بھی ان کے ساتھ بہت سارے معاہدے ہیں. تو اگر معاہدہ ہو، کسی قوم سے معاہدہ ہو، تو اس معاہدے والی قوم کے ساتھ، یعنی آپ کا جنگ بندی کا معاہدہ ہے کسی قوم کے ساتھ، وہ منافق جن سے لڑا جا سکتا ہے لیکن وہ جا بسے ہیں اس قوم کے اندر جن کے ساتھ معاہدہ ہے کہ جنگ نہیں کرنی، فرمایا ان سے بھی تم نہیں لڑ سکتے، ان کو استثناء حاصل ہے، کیونکہ وہ اس قوم میں چلے گئے ہیں، اس قوم کے باشندے بن گئے ہیں جس قوم کے ساتھ آپ کا معاہدہ ہے. الا الذین یصلون، اگر وہ جا، سوائے ان لوگوں کے جو جا ملتے ہیں، الا قوم، کسی ایسی قوم کے ساتھ، بینکم و بینہم میثاک، جن کے درمیان اور آپ کے درمیان معاہدہ ہے، او جاؤکم، یعنی جن کا معاہدہ ہے. یہ استثناء کی کئی صورتیں ہیں، استثناء کی ایک صورت تو یہ کہ آپ کا جس قوم کے ساتھ معاہدہ ہے یہ منافقین وہاں جا بسے ہیں، تو پھر بھی آپ ان سے نہیں لڑیں گے. ایک اور استثناء ہے، فرمایا کہ او جاؤکم حسرت صدورہم ان یقاتلوکم او یقاتلو قومہم. اللہ اکبر. یا پھر وہ آپ کے پاس آئیں، حسرت صدورہم، اور جبکہ ان کے دل تنگ ہو چکے ہیں، ان یقاتلوکم، یہ کہ وہ تمہارے ساتھ لڑیں، او یقاتلو قومہم، یا وہ اپنی قوم سے لڑیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک استثناء کی صورت تو یہ ہو گئی کہ وہ ایسی قوم میں جا بسے ہیں جن کے ساتھ آپ کا معاہدہ ہے، پھر بھی لڑائی نہیں ہوگی، پھر بھی آپ ان کو لڑیں گے نہیں، ان کو جہاں ملیں ماریں گے نہیں. دوسری صورت یہ ہے کہ وہ ایسی جگہ پہ تو ہیں جن کے ساتھ لڑا جا سکتا ہے، لیکن وہ خود اسلامی ریاست کے خلاف لڑتے نہیں ہیں. ان کی صورتحال یہ ہے کہ وہ جس قوم میں جا بسے ہیں یا جس قوم کے وہ باشندے ہو گئے ہیں، جس ملک کے باشندے ہو گئے ہیں، ان سے بھی وہ نہیں لڑنا چاہتے کیونکہ وہ اس قوم کے باشندے ہیں، اور وہ آپ سے بھی نہیں لڑنا چاہتے کیونکہ آپ سے بھی وہ ہمدردی رکھتے ہیں، اور آپ سے بھی نہیں لڑنا چاہتے، اور نہ ان، یعنی وہ درمیان میں ہیں، نہ وہ ادھر لڑنا چاہتے ہیں نہ ادھر لڑنا چاہتے. حاصرت صدورہم، ان کے دل اس بات سے تنگ پڑ گئے ہیں، گویا دونوں طرف لڑائی ان کو قبول نہیں ہے، نہ وہ ادھر لڑ سکتے ہیں نہ وہ ادھر لڑ سکتے ہیں. اللہ اکبر. ایسی وہ آکورڈ پوزیشن میں ہیں
کہ وہ ہمدردی ادھر بھی ہے, ان کو ہمدردی اسلامی ریاست سے بھی ہے, نہ وہ آپ سے لڑتے ہیں نہ وہ ان سے لڑتے ہیں. تو ایسے لوگ جو اس طرح کا طرز عمل رکھیں کہ وہ اپنی قوم سے اس نہیں لڑتے کہ وہ ان کی قوم ہے, اور آپ کی ریاست سے اس نہیں لڑتے کہ آپ کی ریاست سے بھی ان کو ہمدردی ہے, تو ان کو بھی استثناء حاصل ہے, ان سے بھی نہیں لڑنا. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَسَلَّطَهُمْ عَلَيْكُمْ فَلَقَاتَلُوكُمْ, یعنی یہ کتنی اچھی بات ہے کہ اگر وہ دل سے منافق ہو کر بھی اور دل کے اندر کفر رکھتے ہوئے بھی آپ کے خلاف اگر وہ نہیں لڑ رہے تو یہ بھی تو اللہ کی رحمت ہے نا. فرمائے وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ, اور اگر اللہ چاہتا, لَسَلَّطَهُمْ عَلَيْكُمْ فَلَقَاتَلُوكُمْ, اگر اللہ چاہتا تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی تمہارے اوپر مسلط کر دیتا, اگر یہ بھی تمہارے دشمن بن جاتے اور لڑنے کے لیے محاذ جنگ پہ آ جاتے تو دشمن کی قوت میں اضافہ ہونا تھا نا. فَلَقَاتَلُوكُمْ, براقی یہ بھی لڑتے تمہارے اوپر. اب اگر وہ نہیں لڑ رہے تو تم بھی ان کو استثناء دے دو, کوئی بات نہیں, اگر وہ نہیں لڑتے تو تم نہ لڑو. فَإِنِ اعْتَزَلُوكُمْ, اللہ, اگر وہ تم سے کنارہ کش ہو جاتے ہیں, تمہیں انہوں نے اگر چھوڑ دیا ہے, کنارہ کشی اختیار کر لی ہے, الگ ہو گئے ہیں جنگ سے, وہ کسی جنگ میں کسی لڑائی میں نہیں پڑتے, اسلامی ریاست کے کسی نقصان میں نہیں پڑتے, کبھی وہ آپ سے لڑائی نہیں کرتے, فلم یقاتلوکم, آ کے تم سے لڑتے نہیں ہیں, اور کسی بھی طرح کی جنگ جوانہ سرگرمی میں وہ نہیں ہیں, وَأَلْقَوْا إِلَيْكُمُ السَّلَمَ, اور تمہاری طرف ہمیشہ وہ سلامتی کا, صلح کا پیغام دیتے ہیں, امن کا پیغام دیتے ہیں. وَأَلْقَوْا إِلَيْكُمُ السَّلَمَ فَمَا جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا, تو اللہ نے تمہارے لیے ان کے اوپر چڑھ دوڑنے کی کوئی گنجائش نہیں رکھی, یعنی ان لوگوں کو پورا استثناء حاصل ہے, آپ نے ان کے خلاف نہیں لڑنا. سَتَجِدُونَ آخَرِينَ, کچھ اور لوگ بھی ہیں جن کو تم پاؤ گے, يُرِيدُونَ يَأْمَنُوكُمْ وَيَأْمَنُوا قَوْمَهُمْ, یعنی کچھ لوگ اور بھی ہیں, یعنی یہ ایسے لوگ بھی ہو سکتے ہیں, ان کو تم پاؤ گے, اور یہ مفسرین نے لکھا ہے کہ بنو اسد, بنو غطفان وغیرہ یہ ایسے لوگ ہیں جو موقع شناس ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہے نا کہ لڑتے نہیں ہیں, جنہوں نے بطور پالیسی اس بات کو اپنایا ہوا ہے کہ اسلامی ریاست کے خلاف ہم نے نہیں لڑنا. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو موقع شناس ہوتے ہیں, یعنی وہ صرف مطلب براری کے لیے, اپنا مطلب نکالنے کے لیے کبھی اس کے ساتھ ہو گئے, کبھی اس کے ساتھ ہو گئے, اور وہ یعنی کسی بھی کوئی نہ کوئی ان کا نقطہ نظر ہوتا ہے, اور نہ ہی وہ کوئی کسی سٹینڈ پوائنٹ کے اوپر ہوتے ہیں, ان کی کوئی اپنی رائے نہیں ہوتی, اور نہ ہی ان کا کوئی دین ایمان ہوتا ہے, بس ان کا دین ایمان دنیا ہوتی ہے, مادی فائدہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ستجدونا آخرینا, تم کچھ اور لوگوں کو بھی پاؤ گے, ایک اور گروپ بھی ہے کہ یریدونا یامنوکم ویامنو قومہم, کچھ لوگ ایسے ہیں کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ تمہاری طرف سے بھی امن میں ہو جائیں اور اپنی قوم کی طرف سے بھی امن میں ہو جائیں, کیونکہ ان کا مطمع نظر صرف مادی فائدہ ہے, وہ نہ تم سے لڑنا چاہتے ہیں نہ اپنی قوم میں, کسی معاہدے کی وجہ سے نہیں, کسی فکری پس منظر کی وجہ سے نہیں, بلکہ صرف اپنے مادی فائدے کے لیے ان کا خیال یہ ہے کہ وہ بھی ہم سے نہ لڑیں ہم بھی ان سے نہ لڑیں. ایامنو قوم, وہ تمہاری طرف سے بھی امن میں رہنا چاہتے ہیں, ویامنو قوم, اپنی قوم کی طرف سے بھی امن میں رہنا چاہتے ہیں. کلما ردو الی الفتنۃ ارکسو فیہا, جب بھی وہ کسی فتنے میں مبتلا کیے جاتے ہیں, ارکسو فیہا, پھر اس میں اوندھے ہو کے گر جاتے ہیں, یعنی ان کا دین ایمان کوئی نہیں ہوتا. یہاں فتنہ سے مراد شرک ہے, شرک ہے, اگر ان کو کسی شرک میں مبتلا کیا جائے وہ شرک بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں, کیونکہ ان کا اپنا دین ایمان تو ہوتا نہیں ہے, ان کو جس طرف لگایا جاتا ہے وہ لگ جاتے ہیں. ایک مطمع نظر ان کا ہے کہ ہمارے مادی فائدے کو, مادی مفاد کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے, باقی ساری دنیا جائے بھاڑ میں. اللہ اکبر, یعنی اس طرح کا نقطہ نظر رکھتے ہوئے کہ دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے, ہمیں بس اپنا فائدہ ملحوظ خاطر ہے, اور وہ فائدہ کیسے ملے گا کہ نہ وہ اپنی قوم سے لڑنا چاہتے ہیں بلکہ چاہتے ہیں کہ اس کی طرف, اپنی قوم کی طرف سے بھی امن میں رہیں اور اہل ایمان سے, اسلامی ریاست کی طرف سے بھی امن میں رہیں. کلما ردو الی الفتنۃ, جب بھی وہ کسی فتنے کی طرف وہ لوٹائے جاتے ہیں, فتنے سے مراد میں نے عرض کیا کہ یہاں اکثر مفسرین کا خیال یہ کہ یہاں اس سے مراد شرک ہے, ارکسو فیہا, تو وہ اس میں کود پڑتے ہیں, الٹا دیے جاتے ہیں, مراد اس میں بھی کود پڑتے ہیں, ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے, شرک ہے, کفر ہے, نفاق ہے, بدعت ہے, جو مرضی اس سے, الہاد ہے, جو مرضی اس سے کروا لے, کیونکہ وہ تو ہیں ہی مادی مفاد کے بندے, دنیا پرست ہیں اور ان کا کوئی مطمع نظر ہی نہیں ہے. فَإِلَّمْ يَعْتَزِلُوكُمْ, اگر وہ تم سے کنارہ کش نہیں ہوتے,
یعنی تم سے کنارہ کشی اختیار نہیں کرتے بلکہ تمہارے خلاف کسی نہ کسی سرگرمی میں ملوث ہوتے ہیں. وَيُلْقُوا إِلَيْكُمُ السَّلَامَ, اور تمہاری طرف وہ کوئی سلامتی کا امن کا پیغام بھی نہیں بھیجتے. یعنی ان کے اندر وہ خصوصیات نہیں ہیں جو استثناء دیتی ہیں. استثناء کن خصوصیات سے ملتا ہے جو پیچھے بیان ہو گئیں, کنارہ کش ہو جائیں, سلامتی کا پیغام بھیجیں, امن کا پیغام بھیجیں. وَيَكُفُّ أَيْدِيَهُمْ, اور اگر وہ اپنے ہاتھوں کو بھی نہیں روکتے, اسلامی ریاست کے خلاف ریشہ دوانیوں سے باز نہیں آتے, فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ, تو پھر ان کے کوئی استثناء نہیں ہے, چاہے یہ مادی مفاد کے لوگ ہیں, چاہے اپنے یہ دنیا پرست لوگ ہیں, ان کا کوئی مفاد کسی طرف نہیں ہے, یہ صرف اپنے مفاد کے بندے ہیں. تو بھی اگر استثناء والی خصوصیات یہ نہیں رکھتے, نہ تو یہ جنگ سے کنارہ کشی اختیار کرتے ہیں بلکہ اس میں انوالو ہوتے ہیں, کسی نہ کسی طرح انوالو ہیں, مالی طور پر یا جانی طور پر یا کسی بھی طرح سے, اور نہ ہی یہ آپ کو امن کا پیغام دیتے ہیں, نہ ہی یہ اسلامی ریاست کی طرف سے ہاتھ روکتے ہیں بلکہ اسلامی ریاست کے خلاف سرگرمیوں میں ملوث رہتے ہیں, تو فرمایا پھر ان کو پکڑو, فخذوہم وقتلوہم, پھر ان کو پکڑو, وقتلوہم, ان کو قتل کرو, حیث ثقفتموہم, جہاں بھی تم ان کو پاؤ. وَأُولَئِكُمْ جَعَلْنَا لَكُمْ عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا مُبِينًا, یہی وہ منافق ہیں جن کے بارے, یعنی منافقین کا یہی وہ گروہ ہے جن کے خلاف لڑنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو ٹھوس دلیل اور واضح دلیل عطا فرمائی ہے. یعنی ان کے خلاف لڑنے کے لیے کسی اور دلیل کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کا قرآن واضح طور پر بتا رہا ہے. اب اندازہ کیجئے ناظرین کرام, کیا خوبصورت رہنمائی ہے قرآن کی طرف سے اسلامی ریاست کے باشندوں کو اور اسلامی ریاست کی حکومت کو, کہ وہ ان پیچیدہ مسائل میں, ان پیچیدہ صورتحال میں, جس پیچیدہ صورتحال میں پتہ نہ چلے, معلوم نہ ہو کہ کون ایماندار ہے کون بے ایمان ہے, اور ان لوگوں کے رویے کو دیکھتے ہوئے نہ لڑا جا سکے, نہ ان کو مارا جا سکے, نہ ان کو دوست بنایا جا سکے, ایسی پیچیدہ صورتحال میں قرآن نے بہت کھول کھول کے واضح رہنمائی فرما دی ہے کہ چند خصوصیات ہیں جن کی وجہ سے ان کو استثناء حاصل ہو سکتا ہے, اور اگر یہ چند اگر وہ اسلامی ریاست کے باشندے بن کے اسلامی ریاست کا قانون تسلیم کرتے ہوئے رہیں اور ٹیکس بھی ادا کریں اور ہر چیز پوری طرح سے قانون کی پابندی کریں, پھر بھی ان کے خلاف نہیں لڑا جا سکتا. باہر رہتے ہوئے کسی معاہد قوم کے ساتھ, کسی ایسی قوم کے اندر جا کے رہیں جن کے ساتھ اسلامی ریاست کا معاہدہ ہو, پھر بھی ان کے ساتھ نہیں لڑا جا سکتا. اگر وہ مسلمانوں کے خلاف کسی بھی قسم کی سرگرمی میں حصہ نہیں لیتے, پھر بھی ان کے خلاف نہیں لڑا جا سکتا. وہ مسلمانوں کو ہمیشہ امن کا پیغام بھیجتے ہیں, پھر بھی ان کے خلاف نہیں لڑا جا سکتا. مسلمانوں کے خلاف کسی سرگرمی میں حصہ نہیں لیتے, ریشہ دوانیوں سے اسلامی ریاست محفوظ رہتی ہے ان کے, پھر بھی نہیں لڑا جا سکتا. اور اگر ان میں سے کوئی بات نہیں ہے تو پھر تو جہاں ملتے ہیں ان کو مارو, پھر دلیل تمہارے پاس ہے. وَأُولَئِكُمْ, یہی وہ لوگ ہیں, جَعَلْنَا لَكُمْ, تمہارے لیے بنا دیا ہے اللہ نے, عَلَيْهِمْ, ان کے اوپر, سُلْطَانًا مُبِينًا, واضح دلیل, واضح سلطان, اتھارٹی اللہ نے آپ کو دے دی ہے. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ أَن يَقْتُلَ مُؤْمِنًا إِلَّا خَطَأً, کسی مومن کے لیے لائق شان نہیں ہے کہ وہ کسی دوسرے مومن کو قتل کرے, الا خطا, البتہ کوئی غلطی ہو جائے تو اور بات ہے. اب دیکھیں, اس سے پہلے جتنا بیان ہوا ہے ناظرین کرام, وہ سارا کا سارا منافقین کے بارے میں ہوا ہے, اور منافقین کے بارے میں میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ منافق کے بارے میں یہ تصور کبھی نہیں رکھنا چاہیے کہ اس کے دل میں شاید تھوڑا سا ایمان ہوتا ہے اور باقی کفر ہوتا ہے. اور عام طور پہ لوگ یہ تصور رکھتے ہیں کہ منافق وہ ہوتا ہے جس کے یعنی ایک طرف مومن, کچھ لوگ مومن ہوتے ہیں, کچھ لوگ کافر ہوتے ہیں, اور درمیان میں شاید منافق ہوتا ہے کہ اس کے دل میں کچھ کفر ہوتا ہوگا, کچھ نفاق ہوتا ہوگا, کچھ اس میں ایمان ہوتا ہوگا. نہیں, منافق جو ہوتا ہے وہ بھی حقیقت میں کافر ہوتا ہے, اس کے دل میں رتی بھر ایمان نہیں ہوتا. کافر بھی کافر ہوتا ہے, منافق بھی کافر ہوتا ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ کافر اپنے ایمان, اپنی کفر کو ظاہر کر دیتا ہے, اور منافق اپنے کفر کو چھپا لیتا ہے, اور یہ منافق اپنے کفر کو چھپا کر اپنے آپ کو مومن ظاہر کرتا ہے, یہ فرق. اس لیے یہ بڑے مجرم ہیں منافق, اس لیے آگے بیان آ رہا ہے منافقین کے بارے میں کہ یہ تو ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, یہ آگ کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے. کچھ لوگوں کا خیال یہ درمیان میں نہیں ہوتے, یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ کچھ تھوڑے سے مومن ہیں تھوڑے سے کافر ہیں, ایسا نہیں ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے لا الہ ہاؤلاء ولا الہ ہاؤلاء, یہ منافق اصل میں ایسے ہیں
کہ نہ یہ مومنوں کے ہیں یہ نہ یہ کافروں کے ہیں, یہ ہے ہی کوئی ایسی, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, یہ بالکل ایک ایسی نسل ہے کہ جن کے دل میں کفر ہوتا ہے اور وہ اپنے کفر کو چھپائے ہوئے ہوتے ہیں, اس لیے ان کو کافروں سے بھی زیادہ سخت عذاب ہوگا. اب منافقوں کے بارے میں, چونکہ ان کا اندر کا معاملہ ہے, ان کا باطن کا معاملہ ہے, اور منافقین کے بارے میں یہ بات عرض کر چکا ہوں ناظرین کرام, جہاں جب یہ گفتگو کا آغاز ہوا تھا منافقین کے حوالے سے سورہ نساء کے اندر, منافقین کے بارے میں کیسے پہچانا جا سکتا ہے, کون جان سکتا ہے کہ فلاں آدمی منافق ہے, کیونکہ منافق کا, اس کے نفاق کا تعلق تو اس کے دل سے ہوتا ہے اور دل کی کیفیت سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا. لہذا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جن کو ہم منافق کہتے ہیں, جن جیسے رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی ہے یا اس کے کئی ساتھی ہیں, ان کے بارے میں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بذریعہ وحی بتا دیا تھا کہ یہ کافر ہیں اور ان کے دلوں میں کفر چھپا ہے اور یہ ظاہراً یہ مومن بن کے پھر رہے ہیں, تو ان کے نفاق کے بارے میں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی علم ہو گیا, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ کو ان منافقین کے نام بتائے بھی تھے کہ ان میں سے فلاں فلاں منافق جو ہیں وہ اندر سے پکے منافق ہیں. اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے, تو اب کیسے کسی کو پتہ چل سکتا ہے, جب وحی کا سلسلہ بند ہو گیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت اب قیامت تک کے لیے عالمگیر رسالت کے طور پر اور عالمگیر نبوت کے طور پر موجود ہے, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد اب کسی امتی کو تو معلوم نہیں ہو سکتا کہ کسی کے دل میں کیا ہے. لہذا وہ منافقین جس جو منافقین ریاست مدینہ میں موجود تھے اور قیامت تک وہ موجود تو ہوں گے, لیکن ان کا علم سوائے اللہ کے کسی اور کو نہیں ہے, ان کو پہچاننے کے لیے کہ کون منافق ہے اور کون نہیں ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض نشانیاں بیان فرمائیں کہ ان نشانیوں سے آپ پہچان سکتے ہیں کہ کسی کے اندر نفاق ہے کہ نہیں ہے, اور وہ بعض روایات کے اندر کوئی ایک نشانی بیان ہوئی ہے, کسی دوسری روایت میں دوسری نشانی بیان ہوئی ہے, بعض روایات میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تین نشانیاں بیان فرمائی ہیں, یہ تین نشانیاں منافق کے اندر ہوتی ہیں, اور بعض روایتیں ایسی ہیں کہ آپ نے فرمایا نشانیاں چار ہیں منافق کی, اور ایک ہی روایت میں آپ نے چار نشانیاں بیان فرمائی اور ساتھ فرمایا کہ یہ جس منافق میں, یہ جس بندے میں یہ چار نشانیاں ہوں, کان منافقاً خالصاً, وہ پکا منافق ہے. اللہ اکبر, اربع من کن فیہ کان منافقاً خالصاً, پکا منافق ہے جس میں چار نشانیاں ہوں. وہ نشانیاں بیان کر دیں, فرمایا کہ جب وہ بات کرتا ہے جھوٹ بولتا ہے, جب وہ کسی سے لڑ پڑتا ہے وہ گالیاں دیتا ہے, جب وہ وعدہ کرتا ہے وہ مخالفت کرتا ہے, اس وعدے کے خلاف کرتا ہے, کبھی وعدہ پورا نہیں کرتا, اور جب اس کے پاس کوئی امانت رکھی جائے تو ہمیشہ بددیانتی کرتا ہے. یہ چار نشانیاں ہیں منافق کی. فرمایا جس میں چاروں ہو گئی وہ پکا منافق, جس میں ایک نشانی ہے وہ چوتھے حصے کا منافق, جس میں دو نشانیاں ہیں وہ آدھا منافق, جس میں تین نشانیاں ہیں وہ پونا منافق, اور جس میں چاروں ہیں وہ پکا منافق. اللہ اکبر. منافقوں کے بارے میں گمبھیرتا تھی, ایک پیچیدگی تھی, کافروں کے ساتھ تو لڑنا ہے, منافقوں کے ساتھ کیا کرنا ہے. مسلمانوں کا آپس میں اختلاف ہوا, اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ آپس میں اختلاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے. فما لکم فی المنافقین فئتین, تم کیوں دو گروہ ہوتے جا رہے ہو, آپس میں نقطہ نظر کا اختلاف کیوں کرتے ہو منافقین کے بارے میں کہ لڑنا ہے کہ نہیں لڑنا. اللہ تعالیٰ نے پوری تفصیل کے ساتھ بیان فرما دیا کس طرح کے منافقین کے ساتھ لڑنا ہے, کس طرح کے منافقین کے ساتھ نہیں لڑنا. اب تک کی آیات میں اللہ کریم نے منافقین کے حوالے سے پوری تفصیل بیان فرما دی, لیکن جو مومن ہے, جس کے دل میں ایمان ہے, جو منافق بھی نہیں ہے, اس میں منافق کی نشانی بھی کوئی نہیں ہے, وہ اسلامی ریاست کا باشندہ ہے, وہ قانون کی بھی پابندی کرتا ہے, وہ ایمانداروں میں سے ہے, تو اس کو قتل کیا جا سکتا ہے کہ نہیں؟ یہ سوال پیدا ہوا ان منافقین کے جو ظاہراً مومن تھے بباطن کافر تھے, ان کے ساتھ ہی اس پیچیدگی کی صورتحال کے ساتھ ہی اللہ کریم نے یہ بیان فرما دیا کہ مومن کسی مومن کو قتل کرے یہ تو کسی صورت ہو ہی نہیں سکتا, کوئی صورت ایسی نہیں ہے کہ کوئی مومن کسی مومن کو قتل کرے. اللہ اکبر. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرمائی, المؤمن اخو المؤمن, ایک روایت میں آتا ہے المسلم اخو المسلم, مومن مومن کا تو بھائی ہوتا ہے, بھائی بھی کبھی بھائی کو قتل کرتا ہے. المسلم اخو المسلم, مسلم مسلم کا بھائی ہوتا ہے, وہ کبھی کسی کو قتل نہیں کرتا. اللہ اکبر. اور ساتھ فرمایا
بھائی جو ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ لا یظلمہ، بھائی کبھی بھائی پر ظلم نہیں کرتا، ولا یخذلہ، کبھی وہ اس کو رسوا نہیں کرتا، ولا یسلمہ، کبھی وہ اس کو اکیلا نہیں چھوڑتا، کسی کے سپرد نہیں کرتا۔ اللہ اکبر، یعنی بھائی تو بھائی کو کبھی، اور مسلمان مسلمان کا بھائی ہے۔ لہذا فرما دیا کہ ایسا ممکن نہیں ہے کہ کوئی مومن کبھی مومن کو قتل کرے، الا خطان، ہاں البتہ خطا تو ہو ہی سکتی ہے، کسی سے غلطی ہو سکتی ہے، غلطی سے کسی مومن کے ہاتھوں کوئی مومن قتل ہو سکتا ہے، وگرنہ کوئی صورت نہیں ہے کوئی مومن کسی مومن کو قتل کرے۔ ناظرین کرام، آیت بھی طویل ہے اور اس کے اندر مضامین بھی اور مضامین کے پہلو بھی، اس جو مومن کو قتل کرنے کا یا قتل خطا کے جو معاملات ہیں، یہ اس کے کئی پہلو اس کے اندر بیان ہوئے ہیں، اس آیت کا ایک پس منظر بھی ہے۔ لیکن آج کا پروگرام اپنے وقت کے اعتبار سے اختتام کو پہنچا، اس لیے ناظرین کرام انشاءاللہ اگلے پروگرام میں یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔